جلالِ ذاتِهِ وَكَمَالِ صِفَاتِهِ المنزه في نور الجبروت عن شوائب النقص وسمات والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أكرم الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحابه أجمعين يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين صدق الله العظيم باني مجلس جناب الحاج محمود احمد صاحب اور آپ کے دوست برادران اور دیگر افراد اور اسٹیج کے علماء کرام نعت خوان رسول عربی اور دیگر ارباب اہل فضل و کرم السلام علیکم. مجھے جناب بانی مجلس محمود احمد صاحب فرمایا تھا کہ تمہیں کچھ بیان کرنا ہے, تو ہمارے ہمارے موصوف نے کچھ وار بھی تھا, میں نے کہا کہ مجھے بیان کرنے کے لیے بلایا گیا ہے تو تھوڑا سا بیان کروں گا, زیادہ نہیں. ٹائم کے بارے میں ہو رہا ہے کہ میں ٹائم کا بہت لحاظ کرتا ہوں. قرآن حکیم فرقان مجید کی آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے. چونکہ یہ ماہ ربیع الاول شریف بھی ہے اور اس نئے گھر میں آمد بھی ہے, اس کا افتتاح بھی ہے, اس مناسبت سے یہ آیت بھی پڑھ دی ہے میں نے. تو اللہ فرماتا ہے کہ یا ایوہ الناس, اے لوگو, او پیپل آف دا ورلڈ, او مین کائنڈ, این ایڈمونیشن ہیز کم ٹو یو فرام یور چیریشر, این ایڈمونیشن ہیز کم ٹو یو فرام یور کریئٹر اینڈ سسٹینر, ہوم یو سے اللہ, ان عربی خدا, ان پرشین Hebrew, in Hebrew, El and Jehovah, جس خدا کے اتنے نام ہیں ہر لینگویج میں, ہر زبان میں, ہر ملک میں, ہر نام کے ساتھ اس کو اپنے اپنی زبان میں لوگ پکارتے ہیں, اسی اللہ نے فائنل میسج ہو جو بھیجا ہے اور فرمایا کہ یہ موعظۃن, تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت ہے, ایڈمونیشن ہے, موعظۃن من ربکم, فرمایا والشفاء لما فی الصدور اینڈ ہیلنگ فار دا ڈیزیز وچ آر ان یور ہارٹس, تمہارے دلوں میں جو روحانی مرض کا قبضہ ہے, تمہارے دلوں میں جو روحانی امراض کا بسیرا ہے, ان کو دور کرنے کے لیے, تم کو روحانی صحت دینے کے لیے ہم نے شفا اتاری ہے, شفا. وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ اینڈ آلسو اے گائیڈنس وچ از ہولی قرآن, فل آف بلیسنگ آف اللہ, فل آف نالج, ایسی کتاب جو نالج سے بھری ہوئی ہے, جس کی مثال نہ پہلے تھی نہ آج ہے. ہمارے پیارے رسول نے فرمایا کہ توریت بھی آئی ہے, انجیل بھی آئی ہے, زبور بھی اترا ہے, اور بھی آسمانی کتابیں اتری ہیں, لیکن قسم خدا کی الحمدللہ سے لے کر والناس تک جو سورہ فاتحہ ہے, ایسی سورت اللہ نے کسی کو نہیں دی سوائے مجھ کے, اور مجھے اور کسی کو نہیں ملی ایسی سورت. تو فرمایا کہ دیکھیں اس آیت کے اندر
चार चीजों का दहन बयान फरमाया है, मौइज़तुम मिन रब्बिकुम, नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से, हीलिंग शफाउ लमा फी सुदूर, रूहानी अमराज का इलाज, वहुदा और गाइडेंस, और उसके बाद फरमाया कि रहमतुल लिल मोमिनीन, और मोमिनों के लिए रहमत। मेरा पानी दीजिए जरा प्लीज, मेहरबानी करके मुझे जरा माफ कीजिएगा, मुझे थोड़ी दौड़ खाता हूँ, उसका असर है। नाराय तकबीर, इस आयत करीमा को देखिए, अल्लाह तबारक तआला ने इसमें हमें क्या दिया। इस रबीउल के महीने में आप देखें कि हमारे पास कितने पैगाम आए हैं और क्या क्या नसीहतें आई हैं। एक बात और सुन लीजिए, अल्लाह हम सबको इश्क रसूल अता करे, मोहब्बत रसूल अता करे, मोहब्बत रसूल, आले रसूल, अस्हाबे रसूल और औलियाए उम्मत रसूल सबकी मोहब्बत अता करे, मैं इसका कायल हूँ। लेकिन एक नुक्ता भी निकालूंगा यहाँ, वो ये कि ईसा अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में, उज़ैर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में, वकालत यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह, वकालत नसारा अलमसीह इब्नुल्लाह, उज़ैर की मोहब्बत में यहूदियों ने कहा कि उज़ैर खुदा का बेटा है, और ईसाइयों ने कहा कि ईसा खुदा का बेटा।